السلام علیکم سامعین گرامی، یہ سامنے وہ مشین کھڑی ہے، مشین میں سے چنگارا نکلا ہے، مشین کو بھی آگ لگ گیا، اس کی وجہ سے اس نے بھی ایک دو پھیرے لگائے تھے اور یہ 4 ایکڑ زمین کو آگ لگ چکی ہے۔ سفایا ہو گیا، مزدور بھائی کوشش کر رہے ہیں ذمہ دار سے ذرا آگ بجھ جائے، لیکن اس طرف ساری زمینیں ویسے ہی کھڑی ہیں۔ شابا بجا کر آپ لوگ بتاؤں گی، چار ایکڑ ہے اس کو پوری کو آگ لگ گئی ہے، مشین میں سے چنگاری نکلی ہے جس کی وجہ سے آگ لگی ہے۔ یہ ہارویسٹر ہے، اس میں سے چنگارا نکلا ہے، اس کو آگ لگ گئی ہے مکمل، لیکن زمین کو بھی کھا گئی ہے۔ ٹھیک ہے، اب لگ رہی ہے پٹرول میں ڈیزل میں ہے نا، اب اس کا جو میرے خیال سے جو پٹرول ڈیزل اس میں ڈلتا ہے اس میں آگ لگ رہی ہے۔ شکر ہے ہوا اس طرف ہے، ورنہ یہ ساری زمینیں اس طرف کھڑی ہیں۔ سارے حضور رہنا بہتر،